आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। पाकिस्तान को एक मरतबा फिर दहशतगर्दी का सामना है। खैबर पख्तूनख्वा पंजाब के बाद अब सिंध दहशतगर्दों का निशाना बना हुआ है। मैं हूं कामरान खान और ये इस वक्त की हम ताज़ा तरीन सूरत हाल आपके सामने रख रहे हैं। लाइव हमारी नशरियात हैं और अभी इस वक्त जो कैफियत है वो पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची की शहरक शाहरा यानी शाहरा फैसल पर कराची पुलिस हेड ऑफिस पर हमला हुआ, दहशतगर्द हमला। इस ऑफिस के जो दफ्तरी औकात है उसके बंद होने के बाद तकरीबन 7 बजे इत्तलात के मुताबिक 5 से 7 दहशतगर्दों ने हमला किया। मुसल्लह दहशतगर्द इस बंद ऑफिस के अंदर दाखिल हुए, अंधाधुंध फायरिंग शुरू की गई। ये वो मकाम है जहाँ पर कराची पुलिस के सरबराह एडिशनल आईजी जावेद आलम ओडो का भी दफ्तर है। एडिशनल आईजी कराची पुलिस आज सरकारी मसरूफियत की बिना पर इस्लामाबाद में थे। हमें बताया गया है कि सिंध पुलिस के सरबराह गुलाम नबी मेमन भी इस्लामाबाद में हैं। बहरहाल ये दहशतगर्द आज इस इमारत में दाखिल हुए। ये उस वक्त हुए जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया कि उस वक्त दफ्तरी औकात बंद हो गए थे। ये ज़्यादातर एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस है। इत्तलात के मुताबिक उमूमी तौर पे यहाँ 30 से 40 लोग होते हैं, मगर ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक यहाँ तकरीबन 20 से 22 पुलिस एहलकार थे। मगर ये तमाम वो लोग हैं जो कि सिविलियन काम कर रहे होते हैं, जो कि किसी किस्म की पुलिस के मुसल्लह अफराद नहीं हैं जो कि यहाँ पर मौजूद थे। इत्तलात के मुताबिक अंधाधुंध फायरिंग करते हुए ये लोग अंदर दाखिल हुए, जिसके बाद अब इत्तलात के मुताबिक जवाबी कार्रवाई हुई है। जवाबी कार्रवाई में कराची पुलिस की एसएसयू और रेंजर्स के एहलकार हिस्सा ले रहे हैं। रेंजर्स के एहलकार बहुत ही ट्रेंड जो सीनियर पुलिस ऑफिसर माफ़ कीजिएगा मिलिट्री ऑफिसर्स हैं वो उनको लीड कर रहे हैं। और बड़ी इम्पॉर्टेंट ख़बर ये है कि नीचे के ग्राउंड फ्लोर को, फर्स्ट फ्लोर को, सेकंड फ्लोर को, बल्कि थर्ड फ्लोर को भी क्लियर कर लिया गया है। ये बिल्कुल मुसद्दिक़ा हम आपसे बात कर रहे हैं। और इत्तलात के मुताबिक अब दहशतगर्दों ने अपने आप को महसूर किया है 4th फ्लोर पर और छत पर। अभी जिस वक्त हम आपसे बात कर रहे हैं इत्तलात के मुताबिक 2 से 3 दहशतगर्द शायद 4th फ्लोर पर मौजूद है और 2 से 3 दहशतगर्द 5th फ्लोर पर हैं। अभी ये बात तस्दीक से नहीं कही जा सकती कि क्या वहाँ पे कोई हॉस्टेज बनाए हैं इन दहशतगर्दों ने या नहीं, लेकिन बहरहाल अब जो पुलिस के दस्ते, रेंजर्स के दस्ते हैं वो तेज़ी से 4th फ्लोर और छत को अपने हिसार में लेने की कोशिश कर रहे हैं। और बिल्कुल ये लगता है कि किसी वक्त भी एक फैसला कुन कार्रवाई होगी। वहाँ पे हमारे फौजी दस्ते भी मौजूद हैं और बहुत उम्दा ये काउंटर कार्रवाई की है, ये जवाबी कार्रवाई की है इस दहशतगर्दी की कार्रवाई के हमले के ख़िलाफ़ पुलिस के दस्तों ने और लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज़ ने। लेकिन अभी इसका अंजाम होना बाकी है। इत्तलात के मुताबिक मुताद्दिद हलाकतें और ज़ख्मी हुए हैं, लेकिन जब तक ये पूरी इमारत क्लियर नहीं हो सकती इस मामले में हम तफसील से आपके सामने नहीं रख सकते कि क्या हुआ है। लेकिन इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर में हालिया सालों की सबसे बड़ी दहशतगर्द कार्रवाई है जो कि इस वक्त जारी है। और ये पूरी सूरत हाल है इस कराची पुलिस हेड ऑफिस पर जहाँ पर यह हमला हुआ है। मसरूफ़ तरीन शाहरा फैसल का पीक आवर्स जो होता है वर्किंग आवर्स में से 7 बजे शाम ये हमला हुआ है। और इस वक्त की ताज़ा तरीन कार्रवाई हम आपको बताने के लिए बराह रास्त लेके जाएंगे KPO कराची पुलिस ऑफिस, जहाँ पर मौजूद है हमारे ब्यूरो चीफ तलहा हाशमी। बहुत बहुत शुक्रिया। तलहा, बताइएगा कि इस वक्त की क्या ताज़ा तरीन सूरत हाल है, क्या नज़र आ रहा है आपको? कामरान साहब, हम बहुत यहाँ पे जिम्मेदारी के साथ रिपोर्टिंग कर रहे हैं और यहाँ पे अब से कुछ देर पहले एक ज़ोरदार धमाका हुआ है जिसके बारे में सिक्योरिटी ज़रा बताते हैं कि हो सकता है कि किसी दहशतगर्द ने अपने आप को धमाके से उड़ाया हो। मुमकिन तौर पे खुदकुश धमाका था क्योंकि बहुत ज़ोरदार धमाका था। जो फोर्सेज हैं इसमें पुलिस है, रेंजर्स है और आर्मी है, इसने 4 फ्लोर्स को क्लियर कर लिया है। 20 के करीब होस्टेजेस थे जिन्हें यहाँ से क्लियर करवाया गया है। उसमें पुलिस एहलकार भी मौजूद हैं और दीगर लोग भी मौजूद हैं, जो सिविलियन स्टाफ है वो मौजूद हैं। अब तक
जो मेरी बात हुई पुलिस हुकाम से, इसमें कैजुअल्टीज़ बहरहाल हैं। जो जिन अस्पताल पहुँचे हैं वो 7 ज़ख्मी पहुँचे हैं। इसमें जो पैरामिलिट्री के ट्रुप्स हैं वो भी हैं, जो पुलिस एहलकार हैं वो भी हैं, और कुछ सादा लिबास भी पहुँचे हैं। ये मुकाबला जारी है दहशतगर्दों से। तकरीबन अब 2 घंटे से ज़ायद का वक्त हो चुका है। 3 इतराफ़ से दहशतगर्दों ने इस पर हमला किया था। इब्तिदा में जो मेन जो सिक्योरिटी चेक है वहाँ पर पहले जस्सी बम मारा और फिर उसके बाद दहशतगर्द फायरिंग करते हुए दाखिल हुए हैं। ये एक बहुत मुनज़्ज़म हमला था। 3 इतराफ़ से ये दहशतगर्द दाखिल हुए हैं और फिर इसमें दहशतगर्दों को ऊपर जब वो या अंदर दाखिल हो गए थे तो उन्होंने बहुत देर तक जो सिक्योरिटी फोर्सेज हैं उनको रोके रखा, लेकिन फिर उसके बाद सिक्योरिटी फोर्सेज यहाँ पे आई हैं, उन्होंने अपनी हिकमत अमली बनाई और वो दाखिल हुई हैं और वो 4थे फ्लोर तक पहुँच गई हैं। अब तक की जो इतलात है उसके मुताबिक जो IG सिंध है वो ये बताते हैं कि इसमें अब तक की इतलात के मुताबिक 2 दहशतगर्द मारे भी गए, लेकिन अब तक उनकी लाशों को वो वहाँ से नहीं ले सके। इस वक्त मुकाबला जारी है और बहुत शदीद मुकाबला जारी है। मैं इस वक्त भी जहाँ पे आपको रिपोर्टिंग कर रहा हूँ तो यहाँ पर लाइट्स आप देख रहे होंगे कि बिल्कुल बंद है यहाँ पे लाइट्स, और जो इतराफ़ का इलाका है बिल्कुल ब्लैक आउट कर दिया है। ये जो पुलिस लाइंस है, पुलिस लाइंस के बिल्कुल साथ ही KP ऑफिस वाक़ है, इसके बिल्कुल साथ ही DSP सदर का दफ्तर है। बताइए कि देखिए इसका जो कराची पुलिस ऑफिस है इसका मेन दरवाज़ा तो मेन शाहराह फैसल पर है, फिर इसके पीछे पुलिस लाइंस है जहाँ पर पुलिस फैमिलीज़ रहती हैं और वो भी एक मल्टी स्टोरीड बिल्डिंग है। ये भी कोई 5 स्टोरीड मल्टी स्टोरीड बिल्डिंग है कराची पुलिस ऑफिस। तो क्या ये बात कंफर्म्ड है कि जो दहशतगर्द हैं ये सिर्फ मेन गेट से नहीं दाखिल हुए, बैक से भी आए हैं या दूसरी तरफ से भी दाखिल हुए हैं? जी बिल्कुल कामरान साहब, 3 इतराफ़ से, जैसे मैं आपसे अर्ज़ कर रहा था कि 3 इतराफ़ से दाखिल हुए हैं। जो एक टोला है तकरीबन ये 5 से 10 इनकी तादाद थी इब्तिदा में जब ये दाखिल हुए थे, और वेल इक्विप्ड थे ये। इनके पास जो हैंड ग्रेनेड से, इनके पास असॉल्ट वेपन्स थे, और ये उसी तरह दाखिल हुए हैं जिस तरह माजी में पुलिस लाइंस पर हमले हुए हैं या थानों पर हमले हुए हैं या KP में जिस तरह अटैक्स हुए हैं, या माजी में इसको कवर करते रहे कराची में कि जिस तरह दहशतगर्द घुसते हैं जो कि पुलिस सेंटर्स पर हमले हुए हैं। बिल्कुल एक मुनज़्ज़म कार्रवाई थी और ये 3 इतराफ़ से दाखिल हुए हैं। इनके पास दसी बम मौजूद थे। सबसे पहले इन्होंने दसी बम मारा और फिर उसके बाद जो है वो यहाँ पे वो फायरिंग करते हुए दाखिल हुए हैं। फिर उसके बाद जहाँ से अब ये मज़ीद किसी ज़ख्मी को मुंतकिल किया जा रहा है वो दाखिल हुए 3 इतराफ़ से। उसके बाद उन्होंने अंदर दाखिल होते ही साथ उसको कैप्चर किया और फिर वहाँ पर बहुत देर तक जो कानून नाफिज करने वाले इदारे थे उनको अंदर दाखिल नहीं होने दिया गया। जिसके बाद पुलिस की भारी नफरी पहुँची, रेंजर्स पहुँची यहाँ पे और आर्मी के ट्रुप्स पहुँचे। उन्होंने फिर एक हिकमत अमली के तहत उसको वो अंदर दाखिल हुआ, फिर उसके बाद ग्राउंड, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड ये क्लियर करवा लिया। और इस वक्त जो आखिरी मनाजिल हैं उन पर एक घमसान की जंग जारी है। अब से कुछ देर पहले धमाका हुआ था, बहुत ज़ोरदार था, इसकी आवाज़ बहुत दूर तक सुनी गई है। और जो सिक्योरिटी ज़राए हैं और जो यहाँ पे इस ऑपरेशन को लीड कर रहे हैं, मेरी उनसे बात हुई, ज़ाहिर है हम उनकी सिक्योरिटी वजूहात की बिना पर हम उनकी आइडेंटिटी ज़ाहिर नहीं कर सकते, लेकिन मेरी उनसे ज़रूर बात हुई। बताते हैं कि ऐसा लगता है कि किसी खुदकुश हमलावर ने अपने आप को धमाके से उड़ाया है, क्योंकि बहुत एक घमसान की यहाँ पे जंग जारी है और कोई छोटे वेपन की आवाज़ हम यहाँ पे नहीं सुन पा रहे हैं। ज़ाहिर एक एक्सपीरियंस है तो मैं ये बता सकता हूँ कोई भी छोटा वेपन यहाँ पे इस्तेमाल नहीं हो रहा है। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ बड़े वेपन इस्तेमाल हो रहे हैं और मुसलसल यहाँ पे फायरिंग का सिलसिला जारी है। जब ये क्लियर करवा लिया था तो दहशतगर्द जब उन्होंने अपने आप को ऊपर महसूस किया हुआ था, तो वहाँ पर इस वक्त लड़ाई जारी है कि किसी तरह से दहशतगर्दों से ये कंट्रोल वापस किया जाए, जो कि वो यहाँ पे कंट्रोल कर बैठे हैं। ये बताइएगा कि ये जो है ये वैसे कराची पुलिस का नर्व सेंटर तो नहीं है, ये कराची पुलिस के जो सरबराह हैं, एडिशनल IG हैं, उनका दफ्तर है। बेसिकली ये कहना सही है कि एक एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस है, ये एक मैनेजमेंट ऑफिस है और यहाँ पर उस तरह के मुसल्ला दस्ते नहीं होते जो कि एक पुलिस के नर्व सेंटर को होते। बेसिकली कराची पुलिस के सरबराह का दफ्तर है। इज़ दैट राइट? और ये कि इस वक्त जबकि दफ्तर बंद हो गया तो वहाँ पे 20-22 वो लोग हैं जो कि क्लरिकल जॉब वाले होते हैं, क्या ये बात कहना सही है? जी कामरान साहब, ये कराची पुलिस का हेड ऑफिस इसको कहा जा सकता है, क्योंकि सेंट्रल पुलिस ऑफिस IH चंडीगढ़ रोड पे है और यहाँ पर भी इसकी सिक्योरिटी को भी उसी तरह मैनेज किया जाता है जिस तरह CPO की सिक्योरिटी को मैनेज किया जाता है। क्योंकि यहाँ पे गो के उस लेवल की सिक्योरिटी तो नहीं हुई, क्योंकि माजी में जिस तरह अटैक्स हो चुके हैं या अटैम्प्ट्स हुई हैं या जो मंसूबे सामने आए थे, तो उसके बाद जो सिक्योरिटी लेवल CPO का है वो तो यहाँ पर नहीं है। लेकिन यहाँ पर ये कराची पुलिस का हेड ऑफिस है, यहाँ पर एडिशनल IG बैठते हैं, यहाँ पर DIGs बैठते हैं, यहाँ पर SSPs बैठते हैं
اور یہاں سے پوری کراچی پولیس سے جو ہے اس کو کنٹرول بھی کیا جاتا ہے، ان تک پہنچا بھی جاتا ہے، یہاں پہ میٹنگز ہوتی ہیں اور یہ آپریشنل آفس ہے، اور یہاں پہ ظاہر ہے 7 بجے کے بعد کلیریکل اسٹاف موجود ہوتا ہے اور زیادہ تر وہ عملہ موجود ہوتا ہے جو کہ کلیریکل اسٹاف ہے، لیکن بہرحال یہاں پہ سیکیورٹی ضرور موجود ہوتی ہے۔ آپ کے پاس ایک ہم جاتے ہیں ذرا ہاسپٹل دیکھیں کہ وہاں کیا صورتحال ہے، اور یقیناً یہاں سے جو لوگ کراچی میں کے باہر سے ہمیں دیکھ رہے ہیں، جناح ہاسپٹل کراچی کا بلکہ پاکستان کا سب سے بڑا ہاسپٹل یہاں سے کوئی 3 یا 4 منٹ کی ڈرائیو پر ہے، اور اس وقت کی تمام جو یہاں پر زخمی لوگ ہیں یا یہاں پہ جو بھی وونڈڈ ہے ان کو فوری طور پہ جناح ہاسپٹل پہنچایا جا رہا ہے، جہاں پر ہمارے کورسپونڈنٹ فیصل خان موجود ہیں۔ ہم جائیں گے براہ راست فیصل خان کے پاس جناح ہاسپٹل میں۔ جی فیصل بتائیے گا کہ کیا اس وقت صورتحال ہے؟ آپ جناح ہاسپٹل کی ایمرجنسی میں ہیں؟ جی کامران صاحب، میں اس وقت جناح ہاسپٹل میں موجود ہوں کہ ایمرجنسی میرے عقب میں تو تھوڑے ہی فاصلے پر ہے۔ دراصل جیسے ہی یہ کے پی او پر حملے کی اطلاع آئی اس کے بعد جناح ہاسپٹل میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی، اور اس کے بعد جو مرکزی دروازے ہیں وہاں پر رینجرز اور پولیس کی سیکیورٹی تعینات ہے، اس سے بھرپور یہاں پر سیکیورٹی دی گئی ہے۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ یہاں پر تقریباً 8 افراد کو یہاں پر لایا گیا کے پی او آفس سے، جس میں سے 2 پولیس اہلکار جہاں بحق یہاں پر براڈ ڈیڈ لائے گئے، جبکہ 6 یہاں پر زخمی لائے گئے، جن میں سے 3 رینجرز کے اہلکار ہیں اور 3 جو ہے پولیس اہلکار ہیں۔ ان میں 3 رینجرز اہلکار میں سے ایک رینجرز اہلکار کی بتایا جا رہا ہے کہ کرٹیکل کنڈیشن ہے، ان کا آپریشن جاری ہے۔ اس وقت بھی میرے عقب میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایمبولینس آ رہی ہیں اور یہ ایمبولینسز زخمیوں کو وہاں سے لے کر آ رہی ہیں، جس کا سلسلہ اس وقت جاری ہے۔ اس وقت جناح ہاسپٹل میں ایمرجنسی نافذ ہے، تمام ڈپارٹمنٹ میں آرتھوپیڈک ہوں، تمام ڈاکٹر جو سرجن ہیں ان کو بلا لیا گیا ہے، چھٹیاں منسوخ کر دی گئی ہیں، اور اس وقت تمام تر توجہ اس بات پر ہے کہ جو زخمی لائے جا رہے ہیں ان کو بھرپور جو ہے انیشل جو آپ نے دیکھا وہاں پہ، اور یہ جو پہلے زخمی آئے ہیں ان میں سے 2 شہید بھی ہیں پولیس کے، آپ کہہ رہے ہیں، مجموعی طور پہ یہ لگتا ہے کہ یہ وہ پولیس اور رینجرز کے دستے ہیں جنہوں نے اس بلڈنگ میں داخل ہوئے، دہشت گردوں کا انہوں نے مقابلہ کیا اور یہ زخمی ہوئے، اور ان میں سے 2 ہمارے پولیس اہلکار شہید ہو گئے ہیں۔ یہ عمومی طور پہ یہ پولیس اور رینجرز کے ہی لوگ ہیں جو ہاسپٹل پہنچے ہیں ابھی، یا اور لوگ بھی آ رہے ہیں ابھی؟ کامران صاحب، جو ہماری اسسٹنٹ ڈائریکٹر سے بات ہوئی انہوں نے یہ بتایا کہ یہ جو پولیس اہلکار ہیں، 2 وردی میں جو پولیس اہلکار تھے وہ شہید ہوئے تھے، وہ یہاں پر جب لائے تھے وہ جام شہادت نوش کر چکے تھے، جبکہ جو دوسرے پولیس اہلکار ہیں ان کے بھی جو گن شاٹ وغیرہ لگے ہیں وہ سینے پر اور پیٹ پر ان کی گولیوں کے لگے ہیں، اور ابھی تک دوسرا تو کوئی یہاں پہ شہری یا اس طرح کے نہیں آئے، پولیس اہلکار بتایا جا رہا ہے اور رینجرز کے اہلکار ہیں جو یہاں پر لائے گئے ہیں۔ اچھا مجھے فیصل یہ بتائیے، امپورٹنٹ بات پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ ہمارے یہ دستے جو دہشت گردوں کے مقابلے کے لیے اس عمارت میں داخل ہوئے، انہوں نے مقابلہ کیا، کیا ان کے پاس بلٹ پروف ویسٹس نہیں تھی؟ ان کے پاس بلٹ پروف ہیڈ گیئر نہیں تھا؟ یہ کیسے ان کو گولیاں لگیں اور یہ کیسے شہید ہوئے یا زخمی ہوئے؟ کیا اس بارے میں آپ کچھ ہمیں کنفرمیشن دے سکتے ہیں؟ بہرحال یہ تو ہمیں پتہ ہے کہ یہ شہید ہو گئے، تو کیا ان کے پاس بلٹ پروف ویسٹ یا بلٹ پروف ہیڈ گیئر نہیں تھا؟ کامران صاحب، جو ہم نے دیکھا یہاں پر جو بعد میں پولیس اہلکار آئے، کیونکہ جب ہم یہاں پہنچے تو یہاں پہ ایمرجنسی میں اندر جانے نہیں دیا جا رہا، جو ایمبولینسز ہیں وہ ڈائریکٹ ایمرجنسی کے گیٹ کے بالکل قریب جا کر وہاں روک رہی ہیں اور اسی کے بعد اندر لے جایا جا رہا ہے۔ اس وقت بھی میں ایمرجنسی سے تھوڑے سے فاصلے پہ رپورٹ کر رہا ہوں، تو جو اسسٹنٹ ڈائریکٹر سے بات ہوئی تو انہوں نے یہی بتایا کہ ان کے گولیاں سینے پہ لگیں اور پیٹ پہ لگیں۔ ابھی جو کچھ دیر پہلے ایک آفیسر ہم نے پولیس کے آفیسر دیکھے تھے، وہ آئے تھے تو ان کے جو ہم نے بلٹ پروف جیکٹ پہنے نہیں دیکھا تھا، لیکن وہ زخمی تھے، لیکن باقی جو پہلے زخمی اور جو جام شہادت نوش کرے ان کو دراصل ڈائریکٹ ہی اندر لے کے چلے گئے تھے، ایمبولینس بالکل گیٹ کے ساتھ رکھی گئی تھی تو اس لیے ہم دیکھ نہیں سکے تھے، لیکن جو ہمیں انتظامیہ نے بتایا وہ یہ بتایا کہ ان کو جو گولیاں لگی تو وہ سینے اور پیٹ پر تھیں۔ ہم آئیں گے آپ کے پاس فیصل خان، آپ اگر اس سلسلے میں اور معلومات حاصل کر سکے۔ اب سے تھوڑی دیر قبل سندھ کے وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ نے اس دہشت گرد حملے کی سرکاری تفصیلات جاری کی۔ یہ 5 منزلہ عمارت ہے اور اس وقت تک پولیس اور رینجرز نے مل کے 3rd فلور تک کلیئر کر لیا ہے۔ جو اطلاعات ہیں ہمیں کنفرمیشن میں نہیں کہوں گا کہ 2 دہشت گرد مارے گئے ہیں، اور اس کے ساتھ
دو ایک ہمارا پولیس کا جوان اور ایک وہاں کام کرنے والا امپلائی، ان کی شہادت کی خبر ابھی تک آئی ہے۔ اس کے علاوہ 5 اور لوگ انجرڈ ہیں جو اس وقت جناح اسپتال میں ہیں، ان میں سے 4 تو سٹیبل ہیں، ایک او ٹی میں اس وقت ہے اور اس کا علاج چل رہا ہے۔ پولیس بھی پہنچی ہوئی ہے، رینجرز بھی پہنچی ہوئی ہے، ہم نے فوج سے بھی مدد لی ہے۔ بہت بڑا سرپرائز تھا جو آج تقریباً 7 بجے کے قریب کراچی والوں کو ملا ہے، کیونکہ کراچی مجموعی طور پہ دہشت گردی کے حوالے سے کافی بہتر یہاں صورتحال ہے، اور یہ صورتحال یقینی طور پہ ایک اس وقت ہوئی ہے جب لوگ دفتروں سے اپنے گھروں کو واپس آ رہے تھے، اور آج جمعے کا روز ہے، ویکنڈ کے قریب ہے ہم، تو یہ پوری صورتحال، اور اس وقت اچانک یہ اطلاعات آئی ہیں کہ یہ کراچی پولیس جیسے ہیڈ آفس پہ یہ حملہ ہوا، اور جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا یہ کراچی کی مصروف ترین شاہراہ کا مصروف ترین وقت ہے جس وقت یہ حملہ ہوا ہے، اور اس کے ساتھ ہی کیونکہ یہ سرپرائز تھا، اس کی ذمہ داری تحریک طالبان پاکستان نے قبول بھی کی ہے، اور انداز بھی وہی ہے جو تحریک طالبان کے حملوں کا ہوتا رہا ہے۔ یقیناً یہ بہت ہی ٹینس لمحات ہیں اس وقت پاکستان بھر کے لیے، کیونکہ جس وقت یہ تمام کارروائی ہو رہی ہے پاکستان مختلف حوالوں سے بہت ہی امتحانی صورتحال سے گزر رہا ہے۔ پاکستان کی معیشت اپنی تاریخ کی بدترین بحران سے دوچار ہے، پاکستان سیاسی طور پہ تقسیم ہے بلکہ بری طرح سے منقسم ہے۔ اس پوری صورتحال میں ہم مسلسل ایک کش بکش دیکھ رہے ہیں کہ پنجاب اور کے پی کے اسمبلیز تحلیل ہونے کے بعد آئینی جو لازمی عمل ہے اس کے تحت الیکشنز ہوں گے نہیں ہوں گے، اس سے پہلے 64 نشستوں پر قومی اسمبلی کی ضمنی الیکشنز ہونے ہیں، مگر ملک میں یہ کیفیت ایک جانب معاشی بحران، سیاسی بحران، اور اس سے پہلے ہم دیکھ چکے ہیں آج کراچی کے حملے سے پہلے پشاور میں بدترین دہشت گردی کی کارروائی ہوئی تھی، اسی طرح کے پولیس پر حملہ ہوا تھا، اور نماز کے دوران، نماز ظہر کے دوران حملہ ہوا پشاور کی پولیس لائن میں، جہاں پر 100 کے قریب لوگوں کی شہادت ہوئی ہے، اور یقیناً وہ پاکستان میں حالیہ سالوں کی بدترین دہشت گردی کی کارروائی تھی۔ کراچی کی بدترین دہشت گردی کی کارروائی اس وقت جاری ہے، کراچی کے شہر کے بالکل وسط میں شارع فیصل پر کراچی پولیس کے ہیڈ آفس میں۔ یقیناً پاکستان کے لیے ایک بہت ہی مشکل صورتحال ہے، ہر لحاظ سے بہت مشکل صورتحال ہے۔ پاکستان کو جوڑنے کی ضرورت ہے، پاکستانیوں کو جڑنے کی ضرورت ہے، پاکستانیوں کو متحد ہونے کی ضرورت ہے، پاکستان کو سب سے پہلے اپنے اس معاشی جنجال سے اپنے آپ کو آزاد کرانا ہے، مگر ایک سیاسی مفاہمت کے سائے میں اس چیز کو عمل میں لانا ہے جس کا دور دور تک ہمیں نشانہ نہیں مل رہا ہے۔ وزیر اعظم ملک سے باہر ہیں، پچھلے 3 دن سے ٹرکی تشریف لے گئے تھے وہ، مگر یہ صورتحال اس وقت پاکستان کے لیے بے پناہ مصیبت کی اور تکلیف کی صورتحال ہے جس کا کہ ابھی ہم سامنا کر رہے ہیں۔ اس کی مزید تفصیلات لیتے ہیں کراچی میں جاری اس کارروائی کے حوالے سے۔ ایک بار پھر ہم جائیں گے شارع فیصل پہ، کراچی پولیس ہیڈ آفس کے بالکل قریب، جہاں پر موجود ہیں ہمارے بیورو چیف طلحہ ہاشمی۔ جی طلحہ ہاشمی صاحب، بتائیے گا کہ اس دوران کیا مزید معلومات حاصل ہوئی ہے ہمیں؟ کامران صاحب، جو یہاں پہ قانون نافذ کرنے والے ادارے تھے جو 4th فلور تک پہنچ گئے تھے، جب سے کچھ دیر پہلے ایک بہت زوردار دھماکہ ہوا ہے، اس کے بعد انہوں نے اپنے آپ کو ریٹریٹ کیا ہے، اور وہ ریٹریٹ کر کے وہ اب اوپر کا جو فلور ہے اس کو خالی کروانے کی کوششیں کر رہے ہیں۔ اب سے چند لمحات قبل جو فائرنگ کا ایک بلا تعطل سلسلہ تھا وہ اب رک گیا ہے، اور اب کچھ دیر کی پھر خاموشی آئی ہے، جیسے کہ اب کچھ دیر پہلے تقریباً آدھے گھنٹے پہلے خاموشی آ گئی تھی کہ جب تک 4 فلورز کو کلیئر کروایا گیا تھا تو اس وقت خاموشی آ گئی تھی۔ اس کے بعد ایک بہت گھمسان کی دوبارہ سے جہاں پہ جنگ ہوئی، پھر اس کے بعد یہاں پہ فائرنگ اور زوردار دھماکے کی آواز آئی، اور پھر کچھ دیر بعد جو ہے وہ کچھ خبریں ہیں، کچھ اندازہ ہے کہ یہ جو دہشت گرد جو کہ ہماری اطلاعات کے مطابق شاید چھت پر بھی ہیں، اور پھر 4th فلور ہے وہاں پر بھی 2 یا 3 یا اوپر 2 یا 3، کیونکہ اوورآل جو دہشت گردوں کی تعداد ہے ہمیں قانون نافذ کرنے والے ادارے بتا رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں 5 سے 7 لوگ ہیں۔ کیا ہمیں کوئی اندازہ ہے کہ یہ جو دہشت گرد 4تھے یا فلور پہ یا چھت پر ہیں، انہوں نے کچھ ہاسٹیج رکھے ہوئے ہیں، کچھ لوگوں کو ہاسٹیج بنایا ہے، یا فی الحال اس بارے میں ہمیں کوئی کانفرمیشن نہیں ہے؟
हाँ कामरान साहब, फौरी तौर पे तो इस बारे में कुछ नहीं बताया जा सकता, और इस वक्त की सिचुएशन ये है कि जो पुलिस और रेंजर्स का कलंदर स्क्वाड है वो इसको क्लियर करवाने की कोशिशें कर रहा है। और अब जो इत्तलात रह गई हैं, जो ताज़ा तरीन इत्तलात हैं वो यही आई हैं कि चंद कमरे हैं जहाँ पे दहशतगर्दों ने अपने आप को महसूर किया हुआ है। दहशतगर्द उन चंद कमरों में से लड़ रहे हैं, और वो जो चंद कमरे हैं वो वहाँ पे उसको क्लियर करवाने की कोशिशें की जा रही हैं। उसमें पुलिस भी शामिल है, उसमें जो रेंजर्स का एंटी टेररिस्ट स्क्वाड है वो भी शामिल है, और वो उन चंद कमरों को क्लियर करवा रहा है। ये बताइए, आपका बड़ा तवील तजुर्बा है ये पाकिस्तान में दहशतगर्दी की जंग को कवर करने का। आम तौर पे जब ये दहशतगर्द इस तरह से दाखिल होते हैं, ये बड़े पुलिस के दस्तों का मुकाबला कर रहे हैं, ये रेंजर्स का मुकाबला कर रहे हैं, हमारे फौजी दस्ते वहाँ पे मौजूद हैं, कितना इनके पास असलहा गोला बारूद होता है इस तरह के जब ये पैदल अंदर दाखिल होते हैं, किस हद तक कब तक ये मुकाबला कर पाएंगे इस पूरी यानी कि हमारी तरफ से तो एक भरपूर कार्रवाई हो रही है ना उनके खिलाफ। जी कामरान साहब, बिल्कुल इस तरह के हमले जब भी किए जाते हैं तो बहुत मुनज़्ज़म हमले प्लान किए जाते हैं, और माजी में जो इस तरह के होस्टेज सिचुएशन में जो इस तरह की सिचुएशन को होस्टेज का भी वो उस तरफ जा सकती है होस्टेज की तरफ, लेकिन फ़िलहाल हम इसको कंफर्म या इसको डिनाई नहीं कर सकते। इस तरह के जब दहशतगर्द हमले होते हैं तो ये वेल इक्विप्ड होते हैं। देखिए अब से चंद लम्हात कबल का जो एक धमाका था, बहुत ज़ोरदार धमाका था। उमूमी तौर पर ये एक खुदकुश मिशन पर आए हुए होते हैं, और इनकी जो तादाद बताई गई हो तकरीबन 10 तक है, क्योंकि 6 तो उन पुलिस एहलकारों ने उसको कंफर्म किया था जब ये इब्तिदा में यहाँ पे आए थे। उमूमी तौर पे ये असॉल्ट वेपन उनके पास होते हैं, दस्ती बम इनके साथ होते हैं। इसके साथ साथ जो इनमें दहशतगर्द हैं वो उन्होंने खुद कुछ जैकेट भी पहनी हुई होती है, क्योंकि ये अपने खुद कुछ मिशन पे आते हैं। और माजी में जिस तरह हमने पुलिस के ट्रेनिंग सेंटर्स पर हमले देखे, जिस तरह हमने पेशावर के अटैक देखे, जिस तरह हमने मनावा का अटैक देखा था, या जिस तरह कराची में इस तरह के अटैक्स पहले भी हो चुके हैं जब दहशतगर्द घुसे और फिर उनसे कई घंटे तवील मुकाबले चलते रहे। ऐसा भी देखा गया है कि इन दहशतगर्दों के पास से जो खुश्क अद्वियात, जो खुश्क बेवजात होते हैं, जो खाने की चीज़ें होती हैं, वो भी मिलती हैं कि अगर ये इनको कई घंटे या कम से कम 1 से 2 दिन महसूर भी रहना पड़े तो भी वो हम आपसे फिर बात करेंगे। आप इस दौरान शायद मजीद मालूमात इकट्ठा कर सकें। एक कमर्शियल ब्रेक लेते हैं जिस दौरान न्यूज़ हेडलाइंस भी देखें, फिर हम वापस आएंगे। कराची पुलिस हेड ऑफिस पर दहशतगर्द हमला जारी है। दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई जारी है, और जैसे कि हमने आपको पहले भी बताया 5 से 7 इब्तदाई इत्तलात के मुताबिक दहशतगर्द हैं जो इस हमले में दाखिल हुए हैं। कुछ खबरों के मुताबिक 10 तक ये दहशतगर्द है। तमाम मुसल्लह बहुत ही ट्रेंड किस्म के दहशतगर्द लगते हैं। तहरीक तालिबान ने इसकी ज़िम्मेदारी कबूल की है। 7 बजे के करीब ये हमला हुआ। पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर की सबसे मशरूफ़ शाहरा के सबसे मसरूफ़ घंटे में से यानी कि शाम 7 बजे ये हमला हुआ। उस वक्त तक सरकारी तौर पे ये दफ्तर बंद हो चुका था, लेकिन इस दौरान वहाँ पे पुलिस एहलकार मौजूद थे। दहशतगर्द दाखिल हुए। इब्तदाई तौर पे उन्होंने दस्ती बम इस्तेमाल किए, हैंड ग्रेनेड्स इस्तेमाल किए, और उसके बाद से ये कार्रवाई मुसलसल जारी है। इत्तलात के मुताबिक इसमें 2 पुलिस एहलकार, और वक्फे के दौरान मुझे बताया गया है, एक सीनियर पुलिस एहलकार ने बताया कि उनमें से एक मिड लेवल का ऑफिसर है जो कि इस वाक़े में शहीद हो गया है। बहुत अहम बात जो इस वक्फे के दौरान मुझे एक बहुत ही सीनियर पुलिस एहलकार ने बताई वो ये कि इस बात का बहुत ही कवी शक है अब हमें हो रहा है, और इस बात का वाज़ेह इम्कान नज़र आ रहे हैं कि 4थे और 5वें फ्लोर पर जो दहशतगर्द मौजूद है उन्होंने शायद कुछ लोगों को हॉस्टेज बनाया हुआ है, कुछ लोगों को यरगमाल बनाया गया है। और ये पहली बार ये इत्तला आई है कि लगता ये है कि 4थे और 5वें फ्लोर पे कुछ एहलकारों को जो कि इस बिल्डिंग में मौजूद थे उनको यरगमाल बनाया गया है। दहशतगर्दों ने उन्हें यरगमाल बनाया गया है। कुछ इस किस्म की खबरें जो हैं वो आला तरीन सतह पर पुलिस एहलकारों को मिली है, और जिसकी अब तकरीबन कॉन्फर्मेशन है। इसी दौरान चीफ मिनिस्टर सिंध मुराद अली शाह पुलिस हेड ऑफिस में पहुंच गए हैं, सेंट्रल पुलिस ऑफिस में, जहां पे इंस्पेक्टर जनरल पुलिस वज़ीर आला के साथ इस वक्त ऑपरेशन रूम में मौजूद हैं, कंट्रोल रूम में मौजूद हैं, और इस पूरी कार्रवाई का जायज़ा लिया जा रहा है। यकीनन बहुत ही हसास लम्हात हैं, क्योंकि दहशतगर्द अब जो अभी हमें नहीं मालूम कि उनमें से कितने मारे गए हैं, क्योंकि ये पूरा अमल पिछले 2 घंटों से जारी है, और जिसमें कि ये ग्राउंड फ्लोर, फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर, थर्ड फ्लोर जो है
وہ کلیئر کیا گیا ہے، اور اس کے بعد دہشت گردوں نے اپنے آپ کو محصور کیا ہے 4th اور 5th فلور پر، جہاں پر اس وقت تمام فوکس جو ہے وہ وہاں پر ہے۔ اور میں نے آپ سے عرض کیا کہ ہمیں لگ رہا ہے کہ وہاں پہ کچھ ہاسٹیج ٹیکنگ بھی ہوئی ہے۔ تازہ ترین صورتحال اور مزید معلومات کے لیے ہم جائیں گے کراچی پولیس ہیڈ آفس، جہاں پر موجود ہے ہمارے بیورو چیف طلحہ ہاشمی۔ جی طلحہ، بتائیے آپ تک کیا خبریں آ رہی ہیں اس وقت؟ کامران صاحب، اب تک جو اطلاعات پہنچی ہیں اس کے مطابق اب یہ جو آپریشن ہے وہ فائنل فیز میں داخل ہونے جا رہا ہے، کیونکہ اب سے کچھ دیر پہلے جب یہاں پہ ایک بڑی گھمسان کی جنگ ہوئی تھی تو جو زوردار دھماکہ ہوا تھا، اس کے جو اس کا جو ملبے کے کچھ حصے ہیں وہ جو پولیس لائنز ہے یہاں پر ان کے گھروں میں آ کے گرے ہیں، جو کہ ان لوگوں نے مجھے کنفرمیشن کی ہے، جس سے اس بات کو بالکل تقویت ملتی ہے کہ وہ کوئی گرینیڈ کا دھماکہ نہیں تھا بلکہ وہ کوئی خودکش حملہ ہو سکتا ہے۔ جی طلحہ، یہ جو اب جن سینئر حکام سے میری بات ہوئی ہے اور پرہیپس اس کی کچھ ایک ایویڈنس بھی موجود ہے، مل گئی ہے، آڈیو ایویڈنس بھی مل گئی ہے، جس سے یہ بات تقریباً یقینی ہے کہ یہ کسی دہشت گرد نے اپنے آپ کو دھماکے سے اڑایا۔ اور یہ جو دھماکہ آپ نے سنا، جیسا کہ آپ نے پہلے اندازہ لگایا تھا کہ یہ کسی دہشت گرد نے اپنے آپ کو دھماکے سے اڑایا، تو اب یہ بات تقریباً کنفرم ہے کہ ایسے ہی ہوا ہے۔ جی بالکل کامران صاحب، کیونکہ جو دھماکے کی نوعیت تھی اس کو مجھے بھی کنفرم کیا ہے سینئر سیکیورٹی آفیشلز ہیں کہ وہ خودکش حملہ ہی تھا۔ اب یہ آپریشن جو ہے وہ فائنل فیز میں داخل ہونے جا رہا ہے، کیونکہ پولیس نے ریٹریٹ کر لیا ہے 4th فلور۔ پہلے 4th فلور پر جب گئی تھی تو وہاں پہ بڑی ایک گھمسان کی جنگ ہوئی تھی اور وہیں پر ایک دھماکہ ہوا تھا بہت زوردار خودکش، جس نے دہشت گرد اپنے آپ کو دھماکے سے اڑایا تھا۔ پھر پولیس کو ریٹریٹ ہونا پڑا تھا اور پھر ایک لڑائی لڑی گئی اور بہت طویل لڑائی لڑی گئی تھی۔ اس میں یہ بات میں ضرور بتا سکتا ہوں کہ پولیس اور رینجرز کے بہت سینئر رینک کے آفسرز اس میں حصہ لے رہے ہیں اور خود اس جنگ کو آگے سے لیڈ کر رہے ہیں۔ اس میں پولیس کے بھی بہت سینئر رینک کے آفسرز ہیں اور رینجرز کے بھی بہت سینئر رینک کے آفسرز ہیں، لیکن ظاہر ہے چونکہ اس وقت یہ آپریشن چل رہا ہے تو سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے ہم بالکل یہ ڈسکلوز نہیں کر سکتے، نہ ہی ہم یہاں سے جو لائیو مناظر ہیں وہ دکھا سکتے ہیں۔ اس وقت اب سچویشن یہ ہے کہ کچھ دیر کے لیے جو وقفہ ہے وہ آیا ہے اس دوران، اور اب وہاں سے جو پولیس اہلکار ہیں، جو رینجرز اہلکار ہیں، وہ حکمت عملی بنا رہے ہیں، اور اب یہ جو آپریشن ہے یہ بتائیے کچھ آپ وہاں اسپاٹ پہ موجود ہیں پولیس ہیڈ آفس میں جہاں یہ تمام دہشت گرد کارروائی ہو رہی ہے، مجھے بہت سینئر اہلکار نے بتایا، بہت سینئر پولیس اہلکار نے بتایا ہے کہ واضح خدشات ہیں کہ وہاں پہ کچھ ہاسٹیج بھی ان دہشت گردوں کے پاس ہیں۔ کچھ آپ کو اس کی خبریں آ رہی ہیں؟ کامران صاحب، اس کو ڈینائی بالکل نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ ظاہر ہے اس وقت جو یہ آن گوئنگ آپریشن ہے تو جو اس میں حصہ لے رہے ہیں اور جو اس کو سپروائز کر رہے ہیں، میری دونوں جو حکام ہیں سینئر لیول پہ ان سے بات چیت ہو رہی ہے اور وہ مسلسل اپڈیٹس کر رہے ہیں۔ اس چیز کو انہوں نے ابھی تک ڈینائی بھی نہیں کیا ہے، نہ ہی اس چیز کو انہوں نے اون کیا ہے۔ وہ صرف جو مجھے اب تک کنفرمیشن ملی ہے وہ یہی ہے کہ پہلے جو 3 فلور تک لوگ تھے ان کو تو کلیئر کروا لیا گیا تھا، لیکن جب دہشت گرد 4th اور 5th فلور پہ داخل ہوئے تو ایسا خدشہ ضرور موجود ہے، لیکن اس کی ابھی تک کنفرمیشن بھی نہیں آئی ہے جو یہاں پہ اس آپریشن کو لیڈ کر رہے ہیں۔ لیکن ظاہر ہے اگر آپ کو بتایا گیا ہے تو وہ ہے۔ اور پھر اس کے بعد یہاں پہ اب جو میری بات ہوئی ہے حکام سے، اس وقت اب ریٹریٹ کر لیا گیا ہے پولیس اور رینجرز حکام کی جانب سے اپنے آپ کو۔ ایک بہت جو سینئر لیول قیادت ہے وہ خود لیڈ کر رہی ہے، پولیس اور رینجرز کے آفیسر ہیں وہ خود اس کو لیڈ کر رہے ہیں، اور اب 4th فلور کو بھی دوبارہ سے ریکور کروا لیا گیا ہے۔ 4th فلور جو پولیس کے اس سے چلا گیا تھا کنٹرول سے، اب پولیس کو وہ ریکور کرا لیا 4th فلور۔ اب صرف 2 فلور رہ گئے ہیں جو کہ 5th ہے، اور پھر اس کے بعد چھت ہے اور چند کمرے ہیں جہاں پر اطلاعات کے مطابق دہشت گردوں نے اپنے آپ کو محفوظ کیا ہوا ہے اور وہ ان کو محصور بنایا ان کمروں کو۔ تو اب ان سے بھی پولیس اور رینجرز اہلکار کے یہ اب اس فائنل فیز میں آپریشن داخل ہونے جا رہا ہے کہ اس سے بھی ان کو کلیئر کروایا جا سکے تاکہ اس پوری بلڈنگ کو تو اب اندر کی کیفیت یہ ہے کہ رینجرز، پولیس کے اینٹی ٹیررسٹ سکواڈز، SSU وغیرہ، یہ ایک کوارڈینیٹڈ کارروائی کر رہے ہیں جو کہ اوپر کی طرف جا رہے ہیں، اور پھر اس کے چاروں اطراف سے اس کو جس طریقے سے بھی اس کو مانیٹر کر رہے ہیں، اور جو ہمارے ریگولر فوج کی جو دستے ہیں وہ بھی اسی بلڈنگ میں اطراف میں موجود ہے کہ اگر ان کی ضرورت پڑے تو وہ بھی پھر اس میں ہیں، اور آبویسلی رینجرز بھی فوجی ہے، اور بلکہ جو اس کو کمانڈ کر رہے ہیں وہ تو بہت ہی سیزنڈ ہمارے آفسر ہیں، تو اس قسم کا وہاں پہ ماحول ہے۔
जी बिल्कुल कामरान साहब, पर जो रेंजर्स का ATS है जो कि एंटी टेररिस्ट कोड है, कलंदर कहते हैं, कलंदर के जो बहुत सीनियर ऑफिशियल्स हैं वो इसको लीड कर रहे हैं। इस वक्त जो ज़रार कंपनी है पाक आर्मी की, जो कि SSGs हैं, वो स्टैंड बाय पे हैं। जो मेरी बात हुई है ज़राए से, वो इस वक्त स्टैंड बाय पे हैं। पुलिस और रेंजर्स के आला हुकाम जो कि ट्रेंड हैं और सीनियर ऑफिशियल्स हैं, उनके साथ उनके जो पुलिस एहलकार हैं वो उसको लीड कर रहे हैं। और 4 फ्लोर तक पुलिस ने अपना कंट्रोल हासिल कर लिया है। जब चौथे फ्लोर पर पुलिस ने आगे बढ़ने की, कानून नाफिज करने वाले इदारों ने आगे बढ़ने की कोशिश की थी, तो एक दहशतगर्द ने खुद को धमाके से उड़ाया था, जिससे इमारत का कुछ हिस्सा मुतासर हुआ है और उसका मलबा जो पुलिस लाइन्स है वहाँ पर आकर गिरा है। और फिर उसके बाद पुलिस को रिट्रीट होना पड़ा था, लेकिन फिर उसके बाद उसका कंट्रोल हासिल कर लिया गया है। घमसान की जंग लड़ी गई है 4th फ्लोर पर दोबारा, और अब कुछ देर के लिए वहाँ पर खामोशी है। और ज़राए बताते हैं कि अब ये फाइनल अटैक की तरफ पुलिस जा रही है कि जो चंद कमरों में दहशतगर्दों पर गोया जो फैसला कुन कार्रवाई, आखिरी कार्रवाई होगी वो 5वीं मंजिल और उसके बाद मुमकिन तौर पे छत पे होगी। जी बिल्कुल कामरान साहब, जो इससे बाकी की मनाजिल है वहाँ पे होगी, क्योंकि चंद कमरे बहरहाल अभी भी दहशतगर्दों के कब्ज़े में हैं। और ये 4th फ्लोर वो है जहाँ पे कराची पुलिस चीफ का ऑफिस है, वहाँ पे इनका स्टाफ बैठता है। वहाँ पर जो मीटिंग्स होती हैं, कराची पुलिस की ऑपरेशनल मीटिंग्स होती हैं वो होती हैं, दीगर मकामात है। तो ये अहम फ्लोर था। इसके नीचे ज़ाहिर है वो DIGs और SSPs के दफातर थे, उनको सिक्योर करा लिया गया था। 4th फ्लोर एक ऐसा था जो कि बहुत इंपॉर्टेंट था, जहाँ पर जंग लड़ी गई है, इसको भी अब क्लियर करा लिया गया। सिर्फ आखिरी एक फ्लोर रह गया है, उसके बाद छत है, और वहाँ पे दहशतगर्द ज़रूर मौजूद हैं चंद कमरों में। और इत्तलात के मुताबिक खदशात हैं कि छत पर भी हो सकते हैं। इसमें दहशतगर्द कुछ मारे गए हैं, जिनके खदशात जो कि IG सिंध ने ब्रीफ किया था, वो ये ब्रीफ किया था कि कम से कम 2 दहशतगर्दों के उन्होंने मारे जाने का बताया था, लेकिन उनकी लाशों को वो रिकवर नहीं करवा पाए थे। चलिए हम एक बार जिसकी वजह से उसकी कंफर्मेशन करीब में जिना हॉस्पिटल जाते हैं, जो कि इस मकाम से जहाँ के कराची पुलिस हेड ऑफिस है 3 से 4 मिनट की ड्राइव है। और जिना हॉस्पिटल पाकिस्तान का सबसे बड़ा हॉस्पिटल, इस वक्त मरकज़ है इस सारी सूरत हाल का। वहाँ पे एमरजेंसी पहले ही नाफिज है। हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट फैसल खान वहाँ मौजूद है। फैसल, बताइएगा लास्ट टाइम जब आपसे बात हुई थी उसके बाद से अब तक एमरजेंसी की क्या सूरत हाल है? क्या मज़ीद कोई ज़ख्मी वहाँ पर लाया गया है? जी कामरान साहब, अब मज़ीद 3 ज़ख्मी यहाँ पर लाए गए हैं। पुलिस एहलकार हैं तीनों, और अब जो ज़ख्मियों की तादाद है वो तकरीबन 9 हो गई है, जबकि 2 जांबाज यहाँ पर पुलिस एहलकार जो शहीद हुए हैं। इस वक्त भी यहाँ पर एमरजेंसी नाफिज है। अभी भी एम्बुलेंस का सिलसिला यहाँ पर लाने का जारी है, जिसमें ज़ख्मियों को लाया जा रहा है। इस वक्त भी पूरी एमरजेंसी यहाँ पर नाफिज की गई है। यहाँ पर डॉक्टर जो है अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा जिस तेज़ी के साथ यहाँ पर जो ज़ख्मी लाए जा रहे हैं उनको इमदाद फराहम की जा सके। इस वक्त भी आप देख रहे होंगे कि एम्बुलेंसेज यहाँ से आ रही हैं, और वो सिर्फ यहीं पर KPO से यहाँ पर पहुँच रही हैं और यहाँ ज़ख्मियों को लाया जा रहा है। जी, तो ये जो अभी आपने बताया कि 3 ताज़ा तरीन ज़ख्मी आए हैं, ये पुलिस एहलकार हैं क्या फैसल? ये यूनिफॉर्म में आए हैं? जी कामरान साहब, इसमें एक बताया जा रहा है कि एक DSP लेवल के अफसर हैं जो ज़ख्मी हालत में यहाँ पर आए हैं। और दूसरी बात, ये अहम बात जो आपने एक अहम सवाल किया था कि ये बुलेट प्रूफ जैकेट इन्होंने पहनी हुई थी या नहीं पहनी हुई थी, तो इस बात की कंफर्मेशन हमने अस्पताल इंतज़ामिया से की, तो उन्होंने बताया कि कई पुलिस एहलकार ऐसे थे जिन्होंने बुलेट प्रूफ जैकेट पहनी हुई थी, लेकिन बेशतर अभी जो लाए जा रहे हैं ज़ख्मी, उन्होंने बुलेट प्रूफ जैकेट नहीं पहनी, जो ज़ख्मी हालत में यहाँ पर लाए जा रहे हैं। तो अभी तक जो यहाँ पे जो ज़ख्मी हैं, अभी आखिर में जो ज़ख्मी आए उनकी टांग पर गोली लगी हुई थी, लेकिन उन्होंने बुलेट प्रूफ जैकेट नहीं पहनी थी। इसके साथ साथ एक DSP रैंक के ऑफिसर को भी यहाँ पर लाया गया, जो ज़ख्मी हालत में यहाँ पर लाए गए हैं। और अभी इस वक्त जो है ये एम्बुलेंसेस का आने का सिलसिला, जैसे ही वहाँ पे कोई ज़ख्मी मिलता है और वो फिर यहाँ आते हैं, और ये इसमें कुछ ऐसे हैं जो कि बहुत सीरियस कंडीशन में हैं, या एवरेज कंडीशंस के लोग भी हैं, या कोई ICU वगैरह पे भी हैं जो इस वक्त वुंडेड आए हैं? कामरान साहब, जो शुरू में ज़ख्मी लाए गए थे वो ज़रा उसमें एक क्रिटिकल थे जिनका ऑपरेट चल रहा था, वो रेंजर्स के एहलकार थे। बाकी भी कंडीशन उनकी स्टेबल थी, लेकिन वो ज़ख्मी ठीक ठाक थे, लेकिन वो स्टेबल है इस वक्त जो ज़ख्मी लाए जा रहे हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह जो है टांग पे अगर छोटा सा कोई ज़ख्म है या वहाँ पे इस तरह के ज़ख्मी नहीं है। लेकिन गोया ये बात तो वाज़ेह हो गई कि ये हमारे जो पुलिस एहलकार, रेंजर्स एहलकार हैं, वो मुकाबला कर रहे हैं दहशतगर्दों का, और भरपूर मुकाबला कर रहे हैं, जिसके दौरान वो ज़ख्मी हुए हैं।
उनमें से 2 शहादतें भी हुई हैं। एक बार फिर एक बड़ा दहशतगर्द हमला, पेशावर का हमला, उसके बाद ये कराची पे हमला हुआ है। कराची की हालिया तारीख का, हालिया सालों का ये सबसे बड़ा दहशतगर्द हमला है, जिसका निशाना कराची पुलिस का हेड ऑफिस बनाया गया है, हेड क्वार्टर्स बनाया गया है, और इस वक्त भी वहाँ पर ये कार्रवाई जारी है। उस वक्त ये हमला हो रहा है, पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश की जा रही है, जिस वक्त पाकिस्तान अपनी तारीख के बदतरीन माशी बहरान से गुजर रहा है, बदतरीन सियासी बहरान से गुजर रहा है, बदतरीन तौर पर मुल्क सियासत ने उसको तकसीम कर दिया है। पाकिस्तान एक डिवीज़न का शिकार है इस वक्त की सूरत हाल, और ये तल्ख हकीकत यही है। मगर शायद कि इस पूरी सूरत हाल में जो हमारे करता धरता हैं, हमारे फैसला साज हैं, हमारे सियासतदान हैं, हमारे जो बड़े हैं, वो शायद इस बात को सोचें कि हमें पाकिस्तान को जोड़ना है, पाकिस्तान को मुस्तहकम करना है, पाकिस्तान को इस अजाब से निकालने के लिए मुत्तहिद करना है और तफरीक़ों को दूर करना है, मुफाहमत की फ़ज़ा पैदा करनी है, एक निज़ाम तरतीब देना है जिससे कि हम इस मुसीबत से निकल चुके, हम इस जंजाल से निकल सके। क्योंकि आगे इलेक्शंस की बात हो रही है, KP पंजाब के इलेक्शंस की बात हो रही है, एक अफरा तफरी का आलम है। खुदारा किसी न किसी सूरत से इस सूरत हाल का जायज़ा लेते हुए हमारे जो कर सकते हैं फैसला करने वाले, वो मुल्क को जोड़ने की कोशिश करें, इत्तेहाद की कोशिश करें, मुल्क को मुत्तहिद करने की कोशिश करें। सियासतदान जो हैं वो अपने इख्तलाफात को वक्ती तौर पे भूलें और एक मरकज़ी मरकज़ के लिए, एक मंजिल पे जाने के लिए, पाकिस्तान को इस सूरत हाल से निकालने के लिए अपनी तमाम क़ुव्वत को मुज्तबा करें और कौम को अपने साथ मुज्तबा करें। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद हम फिर हाजिर होते हैं। आजकल पाकिस्तान की सियासत में ऑडियो लीक्स का बाजार गर्म है। हर चंद दिनों बाद किसी न किसी सियासतदान, ब्यूरोक्रेट या बाअसर शख्सियत की ऑडियो टेप्स मंजर पर आती हैं। 2 अफराद की प्राइवेसी सोशल मीडिया पर वायरल होती है और फिर इल्ज़ामात का तूफ़ान बपा होता है। ताज्जुब की बात तो यह है कि लैंडलाइन कॉल्स टेपिंग या डिवाइस से फ़ोन रिकॉर्डिंग के बाद अब व्हाट्सएप की एंड टू एंड इनक्रिप्टेड कॉल्स और मैसेजेस भी लीक होना मामूल बन गया है। गुफ्तगू की राजदारी महफूज बनाना व्हाट्सएप का बड़ा सॉलिड दावा है। इस इंक्रिप्शन का मकसद ये होता है कि इस एप्लीकेशन पर ऑडियो, वीडियो कॉल्स या मैसेजेस या व्हाट्सएप इंतज़ामिया समेत कोई भी नहीं सुन सकता, ना ही कुछ देख सकता है। लेकिन पाकिस्तान में व्हाट्सएप के इस दावे का भांडा फूट रहा है। न सिर्फ कॉल्स रिकॉर्ड हो रही हैं, लीक हो रही हैं, बल्कि सोशल मीडिया पर वायरल भी हो रही हैं। ऑडियो लीक से इमरान खान, मरियम नवाज, बुशरा बीबी समेत कोई नहीं बच सका है। अब तक हुक्मरानों, सियासतदानों, जजेस, ब्यूरोक्रेट्स, मीडिया शख्सियात समेत मुतअद्दिद बाअसर अफराद की ऑडियोज़ सामने आ चुकी हैं। ताज्जुब है कि खुफिया गुफ्तगू वाले बेचारे व्हाट्सएप को इंतहाई महफूज ज़रिया समझ के खुले आम अपनी खुफिया बातें करते हैं। इससे ब्लैकमेलिंग टैक्टिक पैसे तो किसी ने वैसे ही नहीं छोड़ने, मैंने तो नहीं छोड़ने, आई डोंट नो लगारी ने छोड़ने तो उससे भी नहीं छुड़वाएंगे ना। आज वो जो IMF वाली जो एस्टर है उसको कॉपी भेज देंगे कि जनाब वाला जो हमने कमिटमेंट दी थी वो फ्लड से पहले थी, इससे हमारी स्टेट को तो नुकसान नहीं होगा। फिर मैं क्या भी कर रहा है सर, पोजीशन पे वन है, आप वो पे हैं। अच्छा जी, कान डालना है, लोगों की गवाही भी देंगे, आपने उसका कोई इशू नहीं बनाना, इन सबको लिंक कर देना है गद्दारी के साथ। हेलो, अस्सलाम जी। जी वालेकुम, कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ मुर्शद, आप कैसी हैं? अल्लाह के शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह। अभी सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन से बात करें, PID से बात करें और उनको कहें कि अगर आप नहीं मानते तो मुझे प्राइम मिनिस्टर से बात करनी पड़ेगी। मैं मैनेज कर रही हूँ मीडिया, मेरे हाथ क्यों बांध के रखते हैं? और अब एक 4 बच्चे भी आ गए, आपको मालूम है, बहुत दिक्कत। हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल। और अंकल ये तो बिल्कुल ही ये एक बायसनेस है ना, पॉलिटिकल गॉसिप भी, मोस्ट ऑफ द टाइम पता नहीं सच होता है झूठ होता है, आई डोंट नो। मैं अपना टाइम नहीं जाया करता इनके ऊपर ज्यादा। तुम्हें नहीं पता होता ये आधी से ज्यादा चीजें? नहीं, मुझे कहाँ पता चलता है। इन कॉल्स के मुसद्दक़ा होने का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि गुफ्तगू करने वाले ज़्यादातर अफराद ने अपनी ऑडियोज़ को न जाली करार दिया, न लाताल्लुक़ी का इजहार किया, बल्कि इनका सिर्फ इतना कहा कि इनकी गुफ्तगू को तोड़ मड़ोड़ के पेश किया गया है। ऑडियो लीक से हर कज़िये ने एक वक्ती तौर पर सियासी दर्जा हरारत को बढ़ाया, बगिंग और साइबर सिक्योरिटी पर सवालात उठे। और ये इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब भी ऑडियो लीक्स आती है तो इनकी टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट होती है और लगता है कि किसी ख़ास माहौल को टारगेट किया जाता है। लेकिन बहरहाल ऑडियो लीक्स जारी करने वाले और ये इंटरसेप्ट बनाने वाले इसकी असलियत जानते हैं। अगरचे पाकिस्तान समेत दुनिया भर में सियासतदानों के फ़ोन टेप या गुफ्तगू की रिकॉर्डिंग होना
کوئی انوکھی بات نہیں۔ امریکی صدر نکسن کا واٹر گیٹ سکینڈل ہو یا پاکستان میں بے نظیر بھٹو کے دور کے آپریشن مڈ نائٹ جیکال، مہران بینک سکینڈل یا ریٹائرڈ جسٹس ملک قیوم کی گفتگو ہو، ماضی میں اس طرح کی کالز ریکارڈنگ لینڈ لائن ایکسچینج یا موبائل نیٹ ورک کے گیٹ وے میں خفیہ آلات لگا کر ہوتی تھی، یہ ٹیلی فون کیبلز میں کنڈے ڈالے جاتے تھے۔ ریاستی اداروں یا غیر ملکی ایجنسیز پر اس کے الزامات بھی لگتے رہے۔ ملکی مفاد میں بعض کالز ریکارڈنگ کو قانونی نگرانی بھی کہا گیا، لیکن لگتا ہے کہ آج کے دور میں دو افراد کی ٹیلی فونک گفتگو یا ڈیٹا شیئرنگ کی کوئی رازداری نہیں۔ موبائل فون، کمپیوٹرز، لیپ ٹاپ، سمارٹ ٹی وی اور وائی فائی سسٹم، حتیٰ کہ موبائل ہاٹ سپاٹ کے ذریعے بھی کسی کی ڈیوائس سے معلومات تک رسائی حاصل کی جا سکتی ہے۔ اگر کسی کا موبائل فون ہیک ہو جائے تو جاسوسی کے سافٹ ویئر کے ذریعے اس شخصی کال سنی جا سکتی ہے، میسج پڑھے جا سکتے ہیں، بلکہ اس کے فون کی کانٹیکٹ لسٹ اور گیلری تک بھی پہنچا جا سکتا ہے۔ حالیہ چند برسوں میں دنیا بھر میں موبائل فون کی جاسوسی کے لیے اسرائیل سافٹ ویئر پیگاسس نے ہلچل مچائی۔ سائبر ماہرین کے مطابق پیگاسس کے ذریعے کسی بھی موبائل پر صرف ایک میسج جاتا ہے جس پر کلک کرنے سے موبائل فون ہیک ہو جاتا ہے، اور یہ ایک کیفیت ہے۔ ہمیں نہیں معلوم کہ پاکستان میں اگر واٹس ایپ کال سنی جا رہی ہیں، انٹرسیپٹ ہو رہی ہے اور ظاہر ہے پھر آڈیو لیکس ہو رہی ہیں تو اس میں پیگاسس استعمال ہو رہا ہے یہ نہیں، مگر ہم نہیں کہہ سکتے کیونکہ ہمیں نہیں معلوم کہ یہ کون سا ادارہ ہے، ذریعہ ہے، شخص ہے، ہیکر ہے جو کہ ان کالز کو ریکارڈ کر رہا ہے۔ اس پورے پس منظر کے بارے میں ہم آپ کو دکھاتے ہیں اپنے نمائندے خصوصی زہیب احمد کی رپورٹ۔ بات کرتے ہیں ماہرانہ رائے ہم لیں گے، اس کے لیے ہمیں جوائن کر رہے ہیں ڈاکٹر عمر سیف، سابق چیئرمین ہیں پنجاب آئی ٹی بورڈ کے اور ڈیجیٹل افیئرز کے ایکسپرٹ بھی ہیں۔ ہمارے ساتھ بیرسٹر سعد رسول بھی ہیں، بیرسٹر صاحب سائبر لاز کو بھی سمجھتے ہیں، اور ہم ان سے جانیں گے کہ ان تمام انٹرسیپٹس کی قانونی اپوزیشن کیا ہوتی ہے۔ پہلے عمر سیف صاحب آپ بتائیے گا کہ بظاہر تو ایک بڑا سالڈ کلیم ہے واٹس ایپ کا، اور اینڈ ٹو اینڈ کرپشن آپ دیکھیں ہر کال کے اوپر پہلے یہی لکھا رہتا ہے، اور پھر ان کا سب سے بڑا دعویٰ یہ ہے کہ یہ ٹوٹلی انکرپٹڈ وائس کال ہوتی ہے، ویڈیو کال ہوتی ہے، میسیجز ہوتے ہیں، مگر اس قدر فریکوینٹ جو ہم اس کی ہم یہاں پہ لیکیجز دیکھ رہے ہیں اور سامنے آ رہا ہے، تو یہ تو جو ان کا کلیم ہے یہ تو بالکل ہوا میں اڑتا نظر آ رہا ہے، کیونکہ پاکستان اس لحاظ سے کوئی اسرائیل تو نہیں ہے، کوئی اس لیول کی تو یہاں پہ سہولتیں ہمارے علم میں نہیں ہیں، لیکن اینی ویز یہ کیا ہو رہا ہے آپ کے خیال میں؟ جی السلام علیکم کامران، اینڈ میں نے بھی سنا بھی ہے یہ جو پیگاسس کا ایکسپلین کر رہے تھے آپ اپنے نیوز پیکیج میں۔ ایکچولی یہ جو سیل فون کی بگنگ اس کو کہہ لیجئے، یہ تین طرح سے کی جاتی ہے۔ ایک تو انوائرمنٹ سے، اس کا مطلب ہے کہ ہو سکتا ہے وہ فون کمپرومائز نہ ہو جس کی آڈیو ریکارڈ کی جا رہی ہے، لیکن انوائرمنٹ میں کوئی بگنگ ڈیوائس موجود ہو یا کسی اور کے فون پر کوئی اس طرح کا سافٹ ویئر انسٹالڈ ہو۔ دوسرا نیٹ ورکس کے تھرو، کیونکہ آخر جتنی بھی انکرپشن ہے جانی تو سیلولر نیٹ ورکس کے تھرو ہے، وہاں پہ ڈیٹا موجود ہوتا ہے، وہاں پہ ڈیٹا سیو کیا جا سکتا ہے اور پھر بعد میں اس کو انکرپٹ کیا جا سکتا ہے۔ واٹس ایپ میں لائیو کال سننا ایک مشکل کام ہے، اس کی جو ٹیکنیکل جو اس کے لیے کیپیسٹی چاہیے وہ دنیا میں چند اداروں کے پاس ہے، جو کہ اگر میں آپ کو ابھی کال کروں واٹس ایپ پہ اور وہ لائیو کال اگر آپ سننا چاہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کال کو ڈیوریشن آف دا کال کے اندر ڈیکرپٹ کر لیا جائے۔ یہ ایک مشکل کام ہے کیونکہ اس کی ڈیکرپشن کی اتنی بڑی ہے کہ بلینز بلکہ ٹینز آف بلینز کمبینیشنز ٹرائی کرنے پڑیں گے اس کی کو ڈیکرپٹ کرنے کے لیے، اور وہ ڈیوریشن آف دا کال مگر دیکھیں یہ جتنی کالز ہیں یہ ڈیورنگ لائیو کال ہی اس دوران وہ انٹرسیپٹ ہوتی ہے اور ٹیپ ہوتی ہے، کیونکہ یہ کسی جگہ سٹور تو نہیں ہوتی ہے آئی گیس۔ رائٹ، نہیں بالکل، آپ دیکھیے نا جس طرح سے تو لائیو کال کو تو ڈیکرپٹ کرنا صرف 2-3 اداروں کی میرا خیال ہے دسترس میں ہے گلوبلی، لیکن کال کو ریکارڈ کر کے، کیونکہ آخر اس نے نیٹ ورک کے تھرو جانا ہے، وہ کہیں اس کا ڈیٹا ریکارڈ ہو سکتا ہے، انکرپٹڈ ہوتا ہے، لیکن اس کو پوسٹ فیکٹو ڈیکرپٹ کر لینا ناممکن نہیں۔ اس پہ بہت ریسرچ بھی ہوئی ہے، بہت لکھا بھی گیا ہے، اور آف کورس یہ ایک پروٹوکال ہے، وہ پروٹوکال اب کھول بھی لیا گیا ہے کہ اس میں کس طرح یہ انکرپشن کی جاتی ہیں، کون سا انکرپشن الگوریتم پروٹوکال استعمال ہوتا ہے، اور کس طرح سے اس کو آفٹر دا فیکٹ مطلب فورینزک اس کو ڈیکرپٹ کیا جا سکتا، تو یہ ممکن ہے۔ تو اگر نیٹ ورک میں ڈیٹا سٹور کر لیا جائے اور اس کے بعد اس کو ڈیکرپٹ کیا جائے۔ اور تیسرا جو ذریعہ آف کورس وہ ڈیوائس ہے۔
اچھا یہ جیسے آپ نے پیگاسس کا ذکر کیا یا اس طرح کے اور بھی سافٹ ویئرز ہیں, ہم سمجھتے ہیں شاید یہ واٹس ایپ کی کوئی ونریبلٹی ہے, اس کی بھی ہے, لیکن ایکچولی ونریبلٹی تو آپ کی ڈیوائس کی ہے. آپ دیکھیے آپ کے موبائل فون پہ کتنی اپلیکیشنز انسٹالڈ ہیں, اور بہت بار ہوتا ہے کہ آپ کا فون آپ کو کہتا ہے کہ نیا آپریٹنگ سسٹم آیا ہے, اس میں کوئی سیکیورٹی بگ صحیح کیا گیا ہے, اس کو اپڈیٹ کر لیں. وہ کرتے ہوئے بعض کا 4 دن لگ جاتے ہیں, بعض کا بندہ کہتا ہے اب یہ ریسٹارٹ ہوگا, اتنا میں کام کر رہا ہوں, ہفتے بعد 2 ہفتے بعد کوئی انسٹال کرتا ہے. تو ہر فون ہر سیکیورٹی پیچ سے اپڈیٹڈ نہیں, اس پہ کئی طرح کی اپلیکیشن ہم انسٹال کر لیتے ہیں, گیم انسٹال کر لیتے ہیں, کوئی اپلیکیشن انسٹال کر لیتے ہیں واٹس ایپ کے علاوہ. اب وہ تمام اپلیکیشن میں ونریبلٹی ہو سکتی ہے, تو ضروری نہیں کہ واٹس ایپ میں ونریبلٹی. انفیکٹ جس کو یہ 0 ڈے ہیک کہتے ہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ آپریٹنگ سسٹم میں ہو سکتا ہے ونریبلٹی. اور جنہوں نے آخر آپریٹنگ سسٹم جنہیں انجینئرز لکھا وہ بھی تو ان کو پتہ ہے اس میں کیا وائر ٹریپس ہیں, اس میں کیا بیک ڈورز ہیں. تو آپ کا جو آئی او ایس ہے, اینڈرائڈ, اس کے اندر ونریبلٹیز ہیں, جس سے نہ صرف یہ کہ کال سنی جا سکتی ہے بلکہ ریموٹلی آپ کا مائکرو فون, آپ کا کیمرہ, آپ کی جی پی ایس دیکھی جا سکتی ہے. اس کا مطلب آپ کے کمرے میں پڑا ہے تو آواز سنی جا سکتی ہے آپ کو پتہ ہوئے بغیر. اور یہ بہت بڑا ہیک تھا واٹس ایپ کا اور باقی اس طرح کے سافٹ ویئر کا. پیگاسس ایکچولی تو اس کام کے لیے استعمال ہوتا ہے, وہ کالز کو ٹریک تو چلیں اپنی جگہ پہ ہے, لیکن کوئی ڈیوائس ویسے ہی پڑی ہے کمرے میں تو اس کا مائکرو فون آن کیا جا سکتا ہے, اس کا کیمرہ آن کیا جا سکتا ہے. اب اس کی لیگل سائڈ کو ہم کور کرتے ہیں. بارش صاحب آپ یہ فرمائیے گا کہ آپ نے دیکھا کہ اب یہ رینڈم آتی ہیں, کالز آتی ہیں, اور یہ آتا ہے کہ آڈیو لیکس ہیں, آپ وائس پہچان لیتے ہیں کہ کس صاحب کی کیا بات ہے, لیکن جب ان کو کنفرنٹ کیا جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں ہاں میری بات ہے مگر ڈسٹورٹڈ ہے اور یہ ایڈیٹڈ ہے, یا یہ کہ میری آواز بنائی گئی ہے. چلیں ہم سن لیتے ہیں, مزے لے لیتے ہیں, اس میں بڑی ڈیوسٹیٹنگ کبھی گفتگو ہو رہی ہوتی ہے, مگر ٹو پروو دیٹ ان اے کورٹ آف لا کہ یہ بالکل پراپر ایک اسی طرح کی گفتگو ہے جیسے سنی جا رہی ہے, اور اس کی بنیاد پہ کوئی ایکشن ہونا, کوئی جرم ثابت ہونا, کوئی اس قسم کی چیز ہونا, قانون میں اس کے لیے کتنی قید ہے, کتنی اس کے لیے آسانی ہے؟ جی خان صاحب, آپ نے جس بات کی نشاندہی کی, اس کے اندر 2 قسم کے مختلف جرائم جو ہیں وہ یا 2 قسم کے مختلف قانونی ایشوز جو ہیں وہ اٹریکٹ ہوتے ہیں. سب سے پہلے یہ کہ اگر کسی کی ویڈیو یا آڈیو سیکرٹلی ریکارڈ کی جا رہی ہے, اور کیونکہ ٹیکنالوجی بیسکلی ایک ہی قسم کی ہے, ایک میں صرف آواز ہے, ایک میں ساتھ تصویر بھی ہے, تو ہم ذرا کلب کر کے بات کر لیتے ہیں قانونی پرسپیکٹو سے کہ اگر کسی کی ویڈیو یا آڈیو ریکارڈ کی جا رہی ہے تو ایک قانونی ایشو یہ ہے کہ جو ریکارڈ کر رہا ہے کیا اس کے پاس قانونی اختیار ہے ریکارڈ کرنے کا, یا وہ کوئی اللیگل ایکٹیویٹی کر رہا ہے, چھپ کے کر رہا ہے, غیر قانونی طریقے سے کر رہا ہے, کسی اور چیز سے کر رہا ہے. پاکستان کے قانون کے اندر پی ٹی اے کا 1996 کا جو ایکٹ ہے اس کے نیچے بھی, اور اس کے بعد پھر اس پہ کچھ قدغن لگائی گئی 2013 کے فیئر ٹرائل ایکٹ میں, لیکن پاکستان کے اندر یہ قانون موجود ہے کہ ہماری ریاست کی ایجنسیز نیشنل سیکیورٹی کے معاملات کے اوپر اور ٹیررزم کے معاملات کے اوپر ایک پہلے سے وارنٹ لے کے, جو سیکرٹلی لیا جا سکتا ہے عدالت سے یا متعلقہ جج سے, کسی کی ریکارڈنگ کر سکتی ہیں. تو سب سے پہلی تو بات یہ ہے کہ اگر یہ پروسیس فالو کیا گیا ہے تو پھر کوئی قانونی مسئلہ نہیں. اگر کسی نے سیکرٹلی ریکارڈنگ کی ہے, وہ ایجنسی اگر یا وہ شخص یا وہ کمپنی اگر کر بھی سکتی تھی, اگر قانونی پروسیس نہیں فالو کیا گیا تو قانونی طور پہ اس کی کوئی ایویڈینشری ویلیو نہیں بنے گی یا بہت مشکل ہوگا. ہاں سیاسی اور سوشل میڈیا اور دیگر جگہوں پہ تو اس پہ کچھ بحث ہو جائے گی, لیکن قانونی طور پہ اس کی لیگل ویلیو میں مسئلہ ہوگا. دوسری بات, اگر قانونی طور پہ بھی ریکارڈنگ کی گئی ہو, یا اس بات سے ہم آگے کسی طریقے گزر جائیں کہ جیسے بھی ریکارڈنگ ہوئی چلیں ایکسیپٹ کر لیں, اگلے بندے نے ایکسیپٹ کر لی کہ ہاں یہ میری ہے, تو اب اس کے بعد بھی اگر کوئی شخص کہے کہ یہ توڑی پھوڑی گئی ہے یا کہے یہ میری نہیں ہے, تو پروف کرنے کے لیے ہمارے پاس ابھی ماضی میں ہی ایک کیس ہوا سپریم کورٹ کا, جس میں آپ کو یاد ہوگا کہ ارشد ملک صاحب کی ویڈیو کے اوپر چیلنج پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ میں اور پھر سپریم کورٹ کے اندر گیا, اور سپریم کورٹ میں جسٹس آصف سعید کھوسا صاحب کے بینچ نے ایک فیصلہ دیا کیس کو واپس بھیجتے ہوئے اسلام آباد ہائی کورٹ کو, اور اس میں خد و خال ڈٹرمن کر دیے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے یہ معاملہ ہے, وہ اس ویڈیو کو اینالائز کرے اور انشور کرے کہ قانون شہادت کی فلانی شکوں کے مطابق یہ ویڈیو ایویڈنس میں استعمال ہوگی.
وہ شکیں یہ کہتی ہیں کہ اگر کسی کی ویڈیو یا آڈیو ریکارڈ ہوئی ہے تو عدالت میں اس پہ انحصار کرنے سے پہلے یہ دکھانا پڑے گا کہ کس نے ریکارڈ کی، یہ دکھانا پڑے گا کہ اس کے بعد وہ ریکارڈنگ کے بعد جس کو چین آف کسٹڈی کہتے ہیں کہ یہ ٹیپ کس کے پاس موجود رہی، کیا اس کے اندر کسی نے کیا کسی نے کوئی کاٹا جھوٹا تو نہیں، یہ کس کسٹڈی میں رہی، یہ پولیس کو کیسے دی گئی، یہ ایڈمیسیبل کیسے ہوگی، اس کا ایک پورا قانون شہادت میں ایویڈنس کو ایڈمٹ کرنے کا پروسیس ہے. اور سپریم کورٹ کہہ چکی ہے کہ اس طرح کی تمام ریکارڈنگز جب تک اس پروسیس کے مطابق نہ ہو ان کے اوپر کارروائی نہیں ہو سکتی. تو ایک بہت بڑا عمل ہے. یہ بتائیے عمر صاحب کہ یہ جو معاملہ ہے آفٹر آل ایک تو یہ ہو گیا کہ انٹرسیپٹ کیا کال اور ریکارڈ ہو گئی اور پھر ڈیکرپٹ ہو گئی، یہ تمام چیزیں ہو گئی، مگر اس کی جو ایڈیٹنگ ہے یا اس کے جو آج کل سافٹ ویئر ٹولز ہیں جس میں کہ زمین آسمان کی آپ میجک کر سکتے ہیں ان کے ساتھ، اس میں پاکستان کتنا ایکوپڈ ہے جو کہ اگر کوئی بالکل ٹاپ آف دا لائن اس قسم کے ٹولز کو استعمال کر کے ایک کلپ کو یا ایک آڈیو کو یا ایک ویڈیو کو پیش کیا جائے کہ یہ ان ایڈیٹڈ ان ڈاکٹرڈ کلپ ہے، اس کو ہمارے پاس کیپیسٹی ہے کہ ہم 100% جج کر لیں؟ جی تو آپ نے دو سوالات کیے یا مجھے دو سوالات سمجھ آئے. ایک یہ کہ کیا فیک آڈیو یا جس کو ڈیپ فیک کہتے ہیں وہ بنائی جا سکتی ہے؟ آف کورس اب تو اس میں بہت ترقی ہو گئی اور ہر طرح کی جس کو جنریٹیو اے آئی کہتے ہیں، ڈیپ فیک ٹیکنالوجی کہتے ہیں، تو میری آواز میں آپ کچھ بھی بول سکتے ہیں، میری تصویر لگا کے میری ویڈیو میں بہت کچھ کیا جا سکتا ہے. سو ایک تو وہ اب آف دا شیلف پلیٹ فارمز ٹولز ٹیکنالوجیز ہیں، وہ اتنی ہر کسی کی دسترس میں ہے. دوسرا یہ کہ یہ پروف کرنا کہ یہ ریئل ہے یہ بھی ممکن ہے. سو یہ فورینزک انالیسس کرنا کہ یہ ویڈیو یا یہ آڈیو ان ڈاکٹرڈ ہے، یہ ویڈیو اس کو کہیں بھی ایڈٹ نہیں کیا گیا، یہ واقعی اسی کی ہے، اس کے بایو فنگر پرنٹس اس کے وہی ہیں جو کہ اوریجنیٹر کے ہوتے ہیں، تو یہ بھی ممکن ہے. تو یہ دونوں ٹیکنالوجیز اب آف دا شیلف ہیں اور ہر کسی کی دسترس میں ہیں، ایزیلی ایکسیسیبل ہیں. تو یہ بھی ویریفائی کرنا کہ کوئی چیز ریئل ہے یہ بھی بالکل ممکن ہے، کسی کی تصدیق کرنا کسی بھی طرح کی آڈیو ویڈیو کی، اور ڈیپ فیک آڈیو ویڈیو جنریٹ کرنا جس کو ایک عام آدمی دیکھ کے ود نیکڈ آئی یہ بتائے کہ شاید یہ کسی کی ہے لیکن اس کی ہونا یہ بھی ممکن ہے. سو ڈیپ فیک بھی سرٹنلی پاسبل ہے، لیکن اس کی جو ویریفیکیشن ہے، جو اوتھینٹیکیشن ہے اس ویڈیو کی آڈیو کی، وہ بھی سرٹنلی آف دا شیلف ٹولز ہیں. بیرسٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ کوئی کیس آپ کے سامنے ہو جس میں کہ پراپر لا انفورسمنٹ ایجنسی نے عدالت کے سامنے وارنٹ رکھا ہو کہ اس وارنٹ کے تحت ہم نے اس آدمی کو جو ہے وہ ٹیپ کیا ہے، اس کو ہم اس کی کالز انٹرسیپٹ کرتے تھے، یا اس کو ہم نے ویڈیو آڈیو ہم نے اس کی ایویڈنس گیدر کی ہے، دس از دی وارنٹ، اور اس کے بعد پھر وہ ایگزامن بھی ہوا ہو، ہائیسٹ ڈگری آف اسکروٹنی ہوئی ہو اس کی، جو کہ ٹیکنیکل ہوتی ہے کہ یہ صحیح ہے غلط ہے کس طرح کی ہے. آبویسلی جیسے کہ ڈاکٹر عمر سیف نے کہا کہ وہ سافٹ ویئرز اور اس قسم کے آف دا شیلف چیزیں موجود ہیں، لیکن ہمارے یہاں کا باقاعدہ کوئی اسکروٹنی ہوئی اس قسم کی ایویڈنس کی کورٹ کے اندر جس کو کہتے ہیں انٹینس اسکروٹنی، اور پلس یہ کہ اس طرح کی چیز ایز اے سالڈ ایویڈنس پیش کی گئی ہو جس کی بنیاد پر کیس لڑا گیا ہو. خان صاحب آپ نے بہت ہی انٹرسٹنگ پوائنٹ اٹھایا. ہمارے قانون کے اندر پچھلے 10-15 سال کے اندر ہم نے اس طرح کی شکیں ایڈ کر دی ہیں جس کے اندر سی سی ٹی وی فوٹیج اور اس طرح کی چیزوں کے اوپر ہم ایویڈنس کو ریکارڈ بھی کر سکتے ہیں یا ایویڈنس کو کم از کم کورابریٹ کر سکتے ہیں. یعنی کہ اگر ایک شخص کہے کہ میں فلانی جگہ موجود تھا اور سی سی ٹی وی فوٹیج بھی دکھائے کہ موجود تھا تو وہ کورابریٹ کر کے ایویڈنس ایڈمیسیبل ہو جاتی ہے. یہ بات تو ہمارے قانون کے اندر شکیں تو موجود ہیں، لیکن جس بات کی طرف آپ نے نشاندہی کی کہ کیا ایک ہائر فورم کے اوپر، اور چلے ہم کہہ دیتے ہیں سپریم کورٹ کے لیول کے اوپر، اس طرح کے ایویڈنس سٹینڈرڈز کو نئے میجرز کے اندر جس میں ڈیپ فیک ٹیکنالوجی، جس میں یہ فورینزکس آف الیکٹرانک میڈیا یا ٹیلی کام میڈیا کی بات کی گئی ہو، تو اس طرح کے کیسز، خاص طور میں اس طرح کی ایویڈنس دو قسم کے کیسز کے اندر، ایک ہراساں کرنے کے جس کے اندر خواتین کو ہراساں کرنے کے کچھ اس طرح کے کیسز، اور دوسرا ٹیررزم کے کیسز جہاں پہ سی سی ٹی وی فوٹیجز سے لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کیا گیا ہو،
ان دونوں کے کیسز ہماری ٹرائل کورٹس کے اندر تو ٹرائی ہو چکے ہیں، کیونکہ یہ خاص طور پہ اے پی ایس پشاور کے بعد اس طرح کی ہم نے کافی ساری قانون کے اندر انپٹس کیے، لیکن ان میں سے کوئی ایسا کیس نہیں جو کہ ہمارے پورے ٹرائل کے پروسیس سے گزر کے سپریم کورٹ سے ہائی کورٹ سے گزر کے اپیل میں سپریم کورٹ میں آ کے یہ بات ڈٹرمن کی گئی ہو کہ اب ماڈرن ٹیکنالوجی کے اندر ہمارے ایویڈنس کے سٹینڈرڈز کس طرح ہیں۔ میں یہ واضح کرتا چلوں کہ سپریم کورٹ نے مختلف ججمنٹس میں پیس میل اس بات کے اوپر کامنٹ بھی کیا ہے اور اپنا ریشنل بھی دیا ہے کہ ویڈیو کب ایکسیپٹیبل ہوگی، آڈیو کب ایکسیپٹیبل ہوگی، لیکن جس طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں کہ ایک ڈیپ فیک انوائرمنٹ کے اندر جہاں پہ ڈاکٹر عمر سیف صاحب تو شاید اپنے ٹول سے بتا سکتے ہوں کہ کیا چیز صحیح ہے، کیا درست نہیں ہے، کیا فیک ہے، کیا درست ہے، لیکن خان صاحب آپ اور میں اور ایک عدالت نہیں بتا سکتی ایسی سچویشن کے اندر کس انالیسس کو کیسے دیکھا جائے گا، سٹینڈرڈز آف کنوکشن کیا ہوں گے، اس پہ ہماری جورسپروڈنس ابھی مزید ڈیولپ ہوگی۔ اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ بھائی ایک عام آدمی، ایک عام سٹیزن جو ہے وہ اپنے آپ کو پروٹیکٹ کیسے کرے؟ کیا یہ جو انویژن ہے پرائیویسی پہ اور جس طریقے سے کہ واٹس ایپ بھی جو ہے وہ پروٹیکٹڈ نہیں ہے، جس کا دعویٰ ہے کہ اینڈ ٹو انکرپشن دیتا ہے، اور دوسری ایپس ہے جو کہ اس قسم کے دعوت دیتی ہے، اور اگر وہ بھی پروٹیکٹڈ نہیں ہے، وہ سیف نہیں ہے، تو کیا طریقہ ہے، کوئی ممکن ہے ایک عام سٹیزن جو ہے وہ اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرے کہ انویژن نہ ہو اس کی پرائیویسی کی؟ خان صاحب ویل ون وڈ وانٹ ٹو سے کہ ہاں یہ ممکن ہے، لیکن اس ڈے اینڈ ایج کے اندر جہاں پہ ٹیکنالوجی ایڈوانسمنٹس، اس طرح کے ہیکس، اس طرح کی ایڈوانسمنٹس، وائرسز، میل ویئر، اسپائی ویئر تقریباً روزمرہ کی بنیاد کے اوپر نیا دنیا میں نظر آتا ہے، تو یہ اب ممکن تو نہیں کہ ہر طرح سے سیف رہا جا سکے، اور کیونکہ ہماری موبائل ڈیوائسز ہم استعمال کرتے ہیں، اس پہ اپلیکیشنز انسٹال کرتے ہیں، ایز ایف سیٹ کوئی اولڈر ماڈل ہے، کوئی اولڈر آپریٹنگ سسٹم کا ورژن ہے، تو پوری طرح تو ممکن نہیں سیف رہنا۔ اس کا جو سمپل جواب ہے وہ تو یہی ہے۔ اینڈ آئی آلویز کمپیئر دس ود ابھی یہ یوکرین اور رشیا کا اتنا بڑا ایک کانفلکٹ چل رہا ہے، اگر آپ اس کو غور سے دیکھیں تو اس میں پہلی بار اس طرح کے سائبر اٹیکس ہوئے ہیں کہ یوکرین جو کہ اسٹیٹ ہے اینڈ بیکڈ بائی نیٹو ہے، اس پہ جو رشین اٹیکس آئے، جب انہوں نے جس دن یوکرین پہ اٹیک کرنا تھا اس دن نیٹو کا سارا سیٹلائٹ سسٹم واز ٹیکن، اٹس کالڈ دا وی سیٹ ہیک۔ تو یورپ کا وہ جو سیٹلائٹ سسٹم ہے کمیونیکیشن سسٹم، اس سے صرف ملٹری کمیونیکیشن نہیں تھی، ان کے بزنسز بھی استعمال کرتے تھے، وی سیٹ جس کا نام ہے۔ تو 2 hours بفور دی کائنیٹک آپریشن، بفور دی آپریشن ایکچولی ہیپنڈ، تو وہ ان کا سارا دے وینٹ ڈارک، ساری کمیونیکیشن وینٹ ڈاؤن بیکاز آف دس ہیک دیٹ ہیپنڈ آن دیئر سیٹلائٹ کمیونیکیشن سسٹم۔ اسی طرح سے یہ جو وانا کرائے آیا یا ناٹ پیٹیا کے نام سے ایک نیا میل ویئر ہے، وہ اتنا ملٹی فیسٹڈ ہے، اور وہ ایک ٹیکس سسٹم سے انہوں نے اوریجنیٹ کیا اس کو، تو وہ کیونکہ ہر ادارہ کوئی نہ کوئی اکاؤنٹنگ نظام استعمال کرا، تو وہ ملٹری ہو، میڈیا ہو، جو بھی ہو، تو وہ سارا نظام وہ ٹیکس سسٹم سے وہاں سے وہ میل ویئر پھیلا، اور ابھی تک دے ہیو ناٹ بین ایبل ٹو فلی انڈرسٹینڈ اینڈ کنٹین اٹ۔ سو دیر فور یہ تو بہت ایڈوانسڈ اب ہیکس ہیں گلوبلی، کیونکہ ٹیکنالوجی اس طرح سے چل رہی ہے۔ مائی فیوریٹ پکچر بائی دا وے از آف مارک زکربرگ، اس کی ایک تصویر آئی سوشل میڈیا پہ جس نے اس نے اپنے لیپ ٹاپ کے کیمرے کے اوپر ٹیپ لگائی ہوئی تھی کالے رنگ کی۔ سو ہی کیم ڈاؤن ٹو دس از اے گائے ہو شوڈ نو ہاؤ ٹو ڈو دس، لیکن اس نے اپنے کیمرے کو کالے ٹیپ سے ڈھانپا ہوا تھا تاکہ کوئی آن کر کے اس کی ویڈیو نہ بنا سکے۔ تو دیر فور اٹ نو ون کین بی انٹائرلی سیف آف کورس، اور he runs the company that controls WhatsApp. So that is how serious these affairs are. Got it. سعد صاحب یہ فرمائیے گا کہ پچھلے کئی مہینوں سے اب یہ آڈیو لیکس آ رہی ہیں، یہ انٹرسیپٹس ہم سن رہے ہیں، بڑے چسکے ہیں، مہینوں سے چل رہے ہیں، اور بھی پہلے سے بھی چل رہے ہیں، آتے ہیں جاتے ہیں، ہنسی مذاق ہوتا ہے، میمز بنتی ہیں، باتیں ہوتی ہیں، مگر کوئی کسی قسم کی کوئی سالڈ لیگل اس سے جو ہے پروسیس کوئی انیشیٹ نہیں ہوا ہے، کوئی بڑا کوئی جس کو کہتے ہیں جتنی ارتھ شیکنگ یہ ٹیپس آتی ہیں سو کالڈ، مگر اس کے کوئی دراصل کوئی چیز اس سے بنتی نہیں ہے۔ ہم مسلسل سن رہے ہیں، کبھی کسی کی، کبھی کسی کی، کبھی کسی کی۔ ان میں سے آپ کو کچھ لگتا ہے کہ کوئی چیز کسی یہ بنیاد بن جائے کسی بہت بڑے کیس کی؟ سیاست تو ہے، یہ چسکے تو ہیں یہ، مگر بظاہر آپ کو لگتا ہے ان میں سے کسی چیز پہ؟
देखिए खान साहब, आपने अपने सवाल के अंदर ही जवाब भी इसका आप दे दिया। गुजारिश ये है कि हमारी सियासत के अंदर बज़ाहिर लगता ये है कि आजकल कि ऑडियो और वीडियो लीक्स, और हम इसको पैनामा के दिनों से ऑनवर्ड शुरू कर देते हैं, जब से ये एलिगेशंस लगनी शुरू हुई, फिर अरशद मलिक साहब हुआ, फिर दीगर बहुत सी बातें हुई। इन सब को बज़ाहिरन करने का किसी भी साइड ने की हो, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी ने की हो, किसी भी इंस्टीट्यूशन की तरफ से बात हुई हो, तो इन सब को करने के कोई सियासी मकासद ज़्यादा नज़र आते हैं और कानूनी मकासद कम नज़र आते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, नून लीग ने एक दफ़ा भी ये नहीं कहा, जब ये अरशद मलिक साहब की मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, नहीं कहा, या इमरान खान साहब ने अपनी किसी ऑडियो पे नहीं कहा कि आप इसको चैलेंज करते हैं, और एक दफ़ा डिटर्मिन कर लेते हैं इस मुल्क में कि क्या वो तरीका होगा जिससे हम किसी की बात मानेंगे, क्योंकि हम अब एक ऐसे दुनिया में, एक ऐसे वक्त में आना चाहते हैं जिसमें आने लगे हैं जिसमें डीप फेक की वजह से बहुत सी बातें सच्ची होंगी, बहुत सी बातें झूठी होंगी। तो चलिए अपने आइन में, कानून में एक तरीका डिटर्मिन कर लेते हैं कि अगर ये 4 चीज़ें हो जाएंगी तो हम वीडियो या ऑडियो को मान लेंगे। किसी भी शख्स ने इसको लीगल क्वेश्चन के तौर पे अदालत में ना पोज किया, ना अदालत के सामने इस तरह का कोई मैटर पेंडिंग है। हाँ, सियासी तौर पे बात हुई, किसी ने डेफेमेशन का मुकदमा फाइल कर दिया, किसी ने कहा मेरी इज्जत खराब हुई है, हद तक इज्जत, और इस तरह के जुर्मानों के केसेस फाइल हुए, लेकिन अभी वो अनफॉर्चुनेटली ऐसा मौका नहीं आया जहाँ पे और मैं एग्जांपल देता हूँ, और आज मलिक कयूम साहब रहलत फरमा गए, अल्लाह उनके दर्जात बुलंद करें, लेकिन मलिक कयूम साहब की जब ऑडियो आई थी तो वो एक जजमेंट की बेसिस बनी, उसकी बेसिस पे कानून सेट हुआ कि अगर किसी जज की इस तरह की ऑडियो आएगी तो उसकी बेसिस पे जजमेंट सेट असाइड हो सकती है। हमारे कानून के प्रिंसिपल्स इस नई डीप फेक दुनिया में क्या होंगे, इस ऑडियो वीडियो रिकॉर्डिंग की दुनिया में क्या होंगे, इनको हमें किसी अदालत के किसी सीरियस मुकदमे में सेटल करना पड़ेगा। बहुत उम्दा मालूमाती गुफ्तगू डॉक्टर उमर सैफ, बैरिस्टर साद रसूल हमारे साथ थे। उम्मीद है कि आपने भी इसको एंजॉय किया होगा और आपकी भी मालूमात में इजाफा हुआ होगा। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम का इख्तिताम होता है। सैटरडे संडे की हफ्तावार तातील, पीर को इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी। पीर तक के लिए कामरान खान को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।